السلام علیکم دوستو، اردو شاعری کے اس چینل باغ محبت کی طرف سے آپ کی خدمت میں ایک نئی غزل لے کر حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس غزل کو شرف قبولیت ضرور بخشیں گے۔ جب سے اس نے شہر کو چھوڑا ہر رستہ سنسان ہوا، جب سے اس نے شہر کو چھوڑا ہر رستہ سنسان ہوا، اپنا کیا ہے سارے شہر کا ایک جیسا نقصان ہوا۔ جب سے اس نے شہر کو چھوڑا ہر رستہ سنسان ہوا، اپنا کیا ہے سارے شہر کا ایک جیسا نقصان ہوا۔ یہ دل یہ آسیب کی نگری، مسکن سوچوں وہموں کا، یہ دل یہ آسیب کی نگری، مسکن سوچوں وہموں کا، سوچ رہا ہوں اس نگری میں تو کب سے مہمان ہوا۔ صحرا کی منہ زور ہوائیں اوروں سے منسوب ہوئیں، صحرا کی منہ زور ہوائیں اوروں سے منسوب ہوئیں، مفت میں ہم آوارہ ٹھہرے، مفت میں گھر ویران ہوا۔ میرے حال پہ حیرت کیسی درد کے تنہا موسم میں، میرے حال پہ حیرت کیسی درد کے تنہا موسم میں، پتھر بھی رو پڑتے ہیں انسان تو پھر انسان ہوا۔ اتنی دیر میں اجڑے دل پر کتنے محشر بیت گئے، اتنی دیر میں اجڑے دل پر کتنے محشر بیت گئے، جتنی دیر میں تجھ کو پا کر کھونے کا امکان ہوا۔ کل تک جس کے گرد تھا رقصاں ایک امبوہ ستاروں کا، کل تک جس کے گرد تھا رقصاں ایک امبوہ ستاروں کا، آج اسی کو تنہا پا کر میں تو بہت حیران ہوا۔ اس کے زخم چھپا کر رکھیے خود اس شخص کی نظروں سے، اس کے زخم چھپا کر رکھیے خود اس شخص کی نظروں سے، اس سے کیسا شکوہ کیجیے وہ تو ابھی نادان ہوا۔ جن اشکوں کی پھیکی لو کو ہم بیکار سمجھتے تھے، جن اشکوں کی پھیکی لو کو ہم بیکار سمجھتے تھے، ان اشکوں سے کتنا روشن ایک تاریک مکان ہوا۔ اور یوں بھی کم آمیز تھا محسن وہ اس شہر کے لوگوں میں، یوں بھی کم آمیز تھا محسن وہ اس شہر کے لوگوں میں، لیکن میرے سامنے آ کر اور بھی کچھ انجان ہوا۔ یوں بھی کم آمیز تھا محسن وہ اس شہر کے لوگوں میں، لیکن میرے سامنے آ کر اور بھی کچھ انجان ہوا۔ جب سے اس نے شہر کو چھوڑا ہر رستہ سنسان ہوا، اپنا کیا ہے سارے شہر کا ایک جیسا نقصان ہوا۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی غزل، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ لوگوں میں سے جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کر لیں، تاکہ اس چینل سے جتنی بھی نئی ویڈیوز اپلوڈ ہوں ان کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ملتے رہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کا بٹن پریس کرنا نہیں بھولیں، اور جو لوگ آپ کے جیسا ذوق رکھتے ہیں ان کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ بہت شکریہ۔